अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपकी इस्लामियात की टीचर बराए जमात शेषम। आज हमारे चैप्टर के पढ़ने की बारी है। चैप्टर मैं समझा चुकी हूँ पहले बाब में। दूसरे बाब में आज हम चैप्टर पढ़ेंगे और मुश्किल अल्फाज के मायने देखेंगे भी और लिखेंगे भी अपने पास। आपकी पेंसिल आपके पास होनी चाहिए। पेंसिल से आपने मुश्किल अल्फाज को अंडरलाइन करना है और उनके मायने लिखने हैं। ठीक है, शुरू करते हैं। आज का हमारा चैप्टर है तहारत और पाकीज़गी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मफ़हूम। तहारत के मायने सफ़ाई और पाकीज़गी के हैं। तहारत में ज़ाहिरी और बातनी दोनों तरह की सफाई शामिल है। ज़ाहिरी कहते हैं दिखावे वाली, दिखने वाली सफाई, और बातनी कहते हैं अंदरूनी को। ठीक है। ज़ाहिरी सफाई ये है कि बदन और कपड़े हर किस्म की नजासत, नजासत कहते हैं गंदगी को, गलाजत को, नजासत से पाक हों। बाती सफाई ये है कि इंसान का दिल तमाम बुराइयों और फासिद ख़यालात से पाक हो। फासिद कहते हैं गलत ख़यालात, बुरे ख़यालात। ये तो था इसका मफ़हूम, यानी इसका मायने क्या है और इसमें कितनी अक़साम आती हैं। ठीक है, अब इसकी अहमियत की बात करते हैं। इस्लाम दीन फ़ितरत है। फ़ितरत कहते हैं आदत को। ये इंसानी ज़िंदगी के तमाम पहलुओं कहते हैं हिस्सों को, पहलुओं के बारे में रहनुमाई फराहम करता है। इस्लाम में तहारत पाकीज़गी के मायने में ही आता है। पाकीज़गी को बहुत अहमियत दी गई है। शाद बारी ताला है, इन्नल्लाह युहिब्बुत तव्वाबीना व युहिब्बुल मुत्तahहिरीन। सूरह तौबा की सूरह बकरा की आयत नंबर 222। तर्जुमा: बेशक अल्लाह तौबा करने वालों और पाक साफ रहने वालों को दोस्त रखता है। इसी तरह एक और जगह इरशाद है, वल्लाहु युहिब्बुल मुत्तahहिरीन। तर्जुमा: अल्लाह ताला पाक रहने वालों को पसंद करता है। ये सूरह तौबा की आयत नंबर 108 है। अल्लाह ताला ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना लिबास साफ़ रखने का हुक्म दिया है और अपने बातिन को भी पाक रखने की ताकीद फरमाई है। ठीक है, यानी इस आयत का ये मतलब हुआ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ाहिरी तौर पर भी साफ़ नज़र आएँ और उनका दिल जो है वो तमाम बुराइयों से पाक होना चाहिए। यहाँ तक आप लोगों को समझ आ गई होगी। इस पूरे के पूरे मफ़हूम में और अहमियत में ये बताया गया है। पहले इसके मायने बताए गए हैं कि इसका मायने क्या है। उसके बाद बताया गया है कि इसमें दो तरह की सफाई का ज़िक्र किया जाएगा, ज़ाहिरी सफाई और बातनी सफाई। ठीक है, और हमारा इस्लाम जो है इसके बारे में क्या कहता है। हमारा इस्लाम जो है दीन फितरत है और हमारा इस्लाम हमें इस चीज़ की रहनुमाई फराहम करता है कि हम तहारत और पाकीज़गी को अपनाएं। यानी ज़ाहिरी सफाई भी होनी चाहिए और बातनी सफाई भी। ज़ाहिरी सफाई में हमारा लिबास, हमारा बदन आ जाता है। यानी हमारा लिबास बेशक नया ना हो लेकिन पाक व साफ़ होना चाहिए। उसके साथ बातनी सफाई में आ जाती है हमारा अंदरूनी सफाई। यानी हमारा दिल जो है तमाम बुराइयों से पाक हो। शिर्क, हसद, बुरे काम, नमाज ना पढ़ना, हसद रखना, चुगली खाना, ये तमाम बद अखलाक़ी और जितनी भी नापसंदीदा खसाइल हैं यानी बुरी खूबियाँ हैं, इनसे अपने दिल को पाक रखना चाहिए क्योंकि इस्लाम दीन फितरत है। ठीक है, और ज़ाहिरी सफाई में जो है हमारे लिबास के साथ साथ हमारा जिस्म आ जाता है कि हम अपने रूटीन में रोज़ाना का नहाएं, अपने नाखूनों को तराशें, अपने बाल कंघी करें, अपनी सफाई का ख्याल रखें। ठीक है, यहाँ तक तो समझ आ गई होगी। अब आ जाते हैं नेक्स्ट पेज पे, पेज नंबर 50। इरशाद बारी ताला है, वसयाब का फ़तह वरिसा फ़हाजिर। सूरह मुदस्सिर है। सूरह मुदस्सिर में अल्लाह ताला खुद इरशाद फरमा रहा है, तर्जुमा: और अपने कपड़ों को पाक रखो और नापाकी से दूर रहो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी तहारत और पाकीज़गी की बहुत ताकीद की है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अत्तहूरु शत्रुल ईमान। तर्जुमा: पाकीज़गी ईमान का हिस्सा है। यानी जब एक मुसलमान पैदा होता है तो उसे गुस्ल दिया जाता है, उसकी ज़ाहिरी सफाई की जाती है। लेकिन जब एक इंसान साथ बड़ा होता है तो उसको इस चीज़ की भी ताकीद की जाती है कि अपने दिलो दिमाग को, अपने जहन को हर चीज़ की गंदगी से, बुराइयों से पाक रखो। ठीक है, हम अपने जिस्म को ही मिसाल पेश कर लेते हैं। हम अगर अपनी आँखों से कोई गलत चीज़ नहीं देखते तो तब भी हमने अपने आप को पाक रखा।
ہم نے کوئی بری بات نہیں کی، ہم نے اپنے زبان کو اپنے پاک رکھا، ہم نے کوئی غلط بات نہیں سنی، ہم نے اپنے کانوں کو پاک رکھا، ہم نے اپنے دل میں کسی کے لیے کوئی برائی نہیں رکھی، کوئی حسد نہیں رکھی، اور نہ کسی کے بارے میں کوئی غلط بات سوچی، نہ کسی سے حسد کی اور نہ کسی کی چغلی کی اور نہ شرک کیا۔ تو ہم نے اپنے دل کو بھی پاک و صاف رکھا، ٹھیک ہے۔ تو پاکیزگی جو ہے وہ ایمان کا حصہ ہے۔ ایک اور جگہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، طہارت کے بغیر نماز ہی قبول نہیں ہوتی۔ تو دیکھیں، جب ہم نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو سب سے پہلے ہم نماز کی تیاری کرتے ہیں، ہم اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش ہونے کے لیے اپنے آپ کو ریڈی کرتے ہیں، یعنی سب سے پہلے ہم وضو کرتے ہیں، اس کے بعد ہم اپنے کپڑوں کو دیکھتے ہیں کہ ہمارے کپڑے جو ہیں وہ بھی پاک و صاف ہونے چاہیے۔ پھر ہم جس جگہ نماز پڑھتے ہیں اس جگہ کو دیکھتے ہیں کہ اس جگہ کا بھی پاک و صاف ہونا ضروری ہے۔ اس کے بعد ہم اپنی نماز شروع کرتے ہیں۔ جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں تو ہم اپنے نیت، اپنی دل کو صاف لے کے کھڑے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پہ دو اقسام کا ذکر کیا جا رہا ہے طہارت کی۔ طہارت کی دو قسمیں ہیں، نمبر 1 بدن کی نجاست سے پاک رکھنا، اور نمبر 2 ہے اپنے باطن کو شرک کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا، اللہ تعالیٰ کے سوا کسی اور کو خدا ماننا، معبود ماننا، نعوذ باللہ، اس سے اپنے آپ کو پاک رکھنا۔ بد اخلاقی، یعنی ہم کہتے ہیں نا کہ کسی کی اگر مدد کرنی ہو تو آپ اس کی مدد پیسوں کے ذریعے کریں، اگر آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں تو آپ اس کی مدد، اس کی خدمت کر کے کریں۔ اگر آپ کے پاس ٹائم نہیں اور آپ ٹائم بھی نہیں دے سکتے تو پھر آپ اپنے اخلاق کے ذریعے دوسروں کی مدد کریں، یعنی اپنی اچھی زبان سے دوسروں کا دل جیتیں، ٹھیک ہے۔ اور ہر قسم کے ناپسندیدہ خصائل کہتے ہیں برائیاں، بری خوبیاں، وہ بھی بری خوبیوں سے بھی اپنے دل کو پاک رکھنا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ظاہر اور باطن کی پاکیزگی کے لحاظ سے امت مسلمہ کے لیے ایک عملی نمونہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود بھی ظاہری اور باطنی اعتبار سے پاک و صاف رہتے تھے، اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کو بھی اس کی تاکید فرماتے تھے۔ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بظاہر نئے کپڑے نہیں پہنتے تھے، لیکن صاف ستھرے کپڑے پہنتے تھے اور اپنے دل کو جو ہے تمام برائیوں سے پاک رکھتے تھے تاکہ صحابہ کرام بھی اس پہ عمل کر سکیں، ٹھیک ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سر اور داڑھی کے بالوں کو صاف ستھرا اور خوبصورت رکھنے کے لیے ان میں باقاعدگی سے کنگھی کرتے تھے، اور ہمیشہ سادہ، صاف اور ستھرے کپڑے زیب تن فرماتے تھے، زیب تن پہننا، کپڑے پہننا، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ پیج پہ آ جاتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیشہ کھانے سے پہلے اور بعد میں ہاتھ دھوتے تھے، نماز سے پہلے وضو میں مسواک کرتے تھے تاکہ دانت اور منہ صاف رہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچی پیاز اور لہسن کھا کر مسجد آنے سے منع فرمایا ہے تاکہ ان کی ناخوشگوار بو کی وجہ سے نمازیوں کو تکلیف نہ ہو۔ اسلام نے ہمیں طہارت اور پاکیزگی کے قائم رکھنے کے لیے اپنے ماحول کو گندگی اور آلودگی سے پاک رکھنے کی تاکید کی ہے تاکہ لوگ بیماریوں سے بچ سکیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اپنے آپ کو ان قابل لعنت کہتے ہیں برے کام، قابل لعنت کاموں سے بچاؤ۔ پانی کی جگہوں، راستے کے بیچ اور سایہ دار جگہوں میں گندگی پھیلانا۔ آج کل آبادی بڑھتی جا رہی ہے، بڑے بڑے گنجان آباد شہر وجود میں آ گئے ہیں، گندے پانی کے نالے بہنے لگے ہیں، دھواں اور گرد و غبار اٹھ رہا ہے، جگہ جگہ گندگی کے ڈھیر نظر آتے ہیں۔ اس وقت ہمیں طہارت اور پاکیزگی کو اپنانے کی ضرورت ہے۔ ہمیں چاہیے کہ قرآن و حدیث پر عمل کر کے، حدیث کہتے ہیں وہ باتیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں اپنے صحابہ کرام کے ذریعے ہم تک پہنچی، ٹھیک ہے، پر عمل کر کے اپنے گھر، گلی کوچوں، بازار، محلہ، اسکول، گاؤں، شہر اور پورے ملک کو ہر قسم کی گندگی سے پاک و صاف رکھیں۔ اس کو ماحول کی صفائی بھی کہتے ہیں۔ جزاک اللہ۔ امید کرتی ہوں آپ کو اس چیپٹر کی سمجھ آئی ہوگی۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم آپ کو معنی بتاتے ہیں، ان کے معنی جو ہیں وہ آپ دیکھ لیں، ان کے معنی
دوبارہ سے، باطنی اندرونی نجاست، غلاظت یعنی گندگی، فاسد غلط برے، فطرت عادت، پہلوؤں حصوں، خصائل بری خوبیاں، صاف ستھرا پاک و صاف، زیبتن کپڑے پہننا، گندا آلودہ گندا۔ جزاک اللہ۔